السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی ماں کی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے. والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گیسو حضرت کی لچک ہے، عالم کو ضیا عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے. اللہ کا فرمان الم نشرح لك صدرك، منصوب ہے جس سے ورفعنا لك ذکرك، جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے. احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے. مزمل و یاسین و مدثر و طہٰ، کیا کیا نہ القاب سے مولا نے پکارا، کیا شان ہے اس کی کیا شان ہے اس کی کہ جو جمیل قبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے. وہ ذات کے جو صاحب لولا کلما ہے، جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے، اسراء میں امامت اسراء میں امامت جس نبیوں کی ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے. کس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر کس کے وسیلے ملی سے عزت و رفعت، وہ محسن و غمخوار وہ
محسن و غمخوار ہمارا ہی نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ